ख्वाहिश मेरी मर्जी खुदा की सोनम अली और सबा अली की लिखी हुई है। फातिमा और नसीर अली यासिन के घर जाते हैं। यासिन और उसकी फैमिली से मिलते हैं। यासिन के पापा, दरअसल मुझे आपको बताना था कि यासिन यूएसए में जॉब करना चाहता है, इसलिए वो शादी बाद यूएसए शिफ्ट हो जाएगा। नसीर अली, पर मैंने आप लोगों को बता दिया था, मेरी बेटी एनजीओ नहीं छोड़ सकती, उसने मुझे इस रिश्ते होने से पहले ही बता दिया था। यासिन, अंकल, मैं भी नसीबा को एनजीओ छोड़ने नहीं देता, पर आप अच्छे से जानते हैं यूएसए में मुझे अभी अभी जॉब मिला है। आप एक बार नसीबा को समझाएं। नसीर अली और फातिमा एक दूसरे को देखते हैं। अल्फिया नसीबा को कॉल करती हैं। नसीबा, हेलो, कैसी हो? अल्फिया, ठीक हूँ, थैंक गॉड तुमने आज मेरा कॉल रिसीव किया। नसीबा, तुम अच्छे से जानती हो मैं तुम्हारा कॉल क्यों रिसीव नहीं कर रही थी। अल्फिया, नसीबा तुम्हें पता है अरफात ने अपनी कलाई काट ली है। नसीबा, क्या, पर क्यों? अल्फिया, मुझे आलिया से पता चला तुम्हारी एंगेजमेंट हो गई है और वहाँ अरफात भी मौजूद था, उसने सब कुछ सुन लिया था। नसीबा, वो सब कुछ खुद नहीं सुना होगा, तुमने उसे सुनाया है, ये सब तुम्हारी गलती है, तुम्हें क्या ज़रूरत थी अरफात के सामने बातें करने की। सॉरी नसीबा, पर मैं क्या करूँ, मुझे उस पर तरस आता है, मुझे पता है वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करता है, तुम एक बार उससे बात करो। नसीबा, अच्छा ठीक है, मैं कॉल करूँगी उसे। नसीबा अल्फिया का कॉल रख कर सोचती है, अगर मैंने अरफात को कॉल किया तो उसके ख्याल फिर मेरी तरफ आएंगे, अगर मैंने उसे नहीं समझाया तो वो फिर कुछ ना कुछ करेगा, पर अभी तो वो हॉस्पिटल में होगा, उसे रात तक कॉल करूँगी। नशीर और फातिमा घर आते हैं। नसीबा पानी लेकर आती है। क्या हुआ, सब खैरियत है ना? फातिमा, हाँ। नसीर, यहाँ बैठे मेरे पास। नसीबा, जी पापा। नसीर अली, बेटा दरअसल यासिन यूएसए में शिफ्ट होना चाहता है और वो चाहता है तुम भी शादी बाद यूएसए में रहो। नसीबा, लेकिन पापा मैंने पहले ही कहा था, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं थी उस वक्त यासिन का जॉब नहीं लगा था। नसीबा, नहीं पापा, मैं यूएसए नहीं जाऊंगी, आप सब यहाँ रहेंगे और मैं वहाँ, एनजीओ का क्या होगा, मैं वो नहीं छोड़ सकती। फातिमा, तो हम क्या करें, आप ही बताएं। नसीबा, आप उन्हें मना कर दें, हम ये शादी नहीं कर सकते। फातिमा, पागल हो गई हैं आप, बात पक्की हो चुकी है यासिन से। नसीबा, मम्मी बात ही पक्की हुई है, अल्लाह का शुक्र है शादी नहीं हुई है, अगर उनके बेटे को ये जॉब करना था तो वो हम लोगों से झूठ क्यों बोले। नसीर अली, हाँ फातिमा, नसीबा ठीक कह रही है, हमें ना कर देना चाहिए। फातिमा, आप बाप बेटी का दिमाग खराब हो गया है, बात पक्की हो चुकी, उसके बाद रिश्ता टूट जाने से दुनिया क्या कहेगा, आप लोगों को जो ठीक लगे आप करें, मुझसे ना कहे। फातिमा वहाँ से उठकर चली जाती है। नसीबा, पापा आप परेशान ना हो, मैं मम्मी को समझा दूंगी, आप उन लोगों से बात करें कि हम ये रिश्ता नहीं कर सकते, शायद वो अपने फैसले से पीछे हट जाए। नसीर अली, ठीक है, देखता हूँ। सैद, खैर चाहते क्या हो तुम, ऐसी हरकत करने से मिल जाएगी तुम्हें, ये तो अल्लाह का शुक्र है कि पुलिस केस नहीं हुआ, नहीं तो पता नहीं क्या होता। अरफात उनकी बातों को नज़रअंदाज करते हुए विंडो से बाहर देखने में मशरूफ़ होता है। हुमैरा, आपसे कह रहे हैं हम लोग, बेटा ऐसे करने से आपको ही नुकसान पहुंचेगा, उस लड़की का क्या है, शादी कर कर खुश रहेगी, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, तुम अब आराम करो, हम लोग बाहर जाते हैं। उनके बाहर जाने के बाद अरफात लेट जाता है। फातिमा, क्या हुआ, उन लोगों ने क्या कहा? नसीर अली, वो लोग मानने को तैयार नहीं है, मैंने कहा उनसे तब हम ये रिश्ता नहीं कर सकते, उन लोगों ने कहा जैसी आपकी मर्जी। नसीबा, आप लोग इतनी टेंशन ना ले, जब तक अल्लाह नहीं चाहते तब तक कुछ नहीं होता, हम बस ख्वाहिश कर सकते हैं, पर मर्ज़ी अल्लाह की होती है और वो भी बहुत बेहतरीन, अल्लाह ने जो भी किया है उसमें हमारी बेहतरीन है मम्मी। नशीर, सही कह रही हैं नसीबा, हम लोग बहुत खुश नसीब हैं, हमें आप जैसी बेटी मिली। फातिमा, हाँ वो तो है। रात को सब खाना खाकर अपने अपने रूम में चले गए। नसीबा बेड पर सोने ही जा रही थी, उसको अरफात का ख्याल आता है, कॉल कर लेनी चाहिए मुझे एक बार। सीबा अरफात को कॉल करती है, अरफात सो रहा होता है।
نصیبہ نے 2 بار عرفات کو فون کیا پر رنگ ہوا، کوئی رسپانس نہیں آیا۔ اب لاسٹ رنگ کروں گی، اگر نہیں اٹھایا تو پھر نہیں کروں گی۔ وہ ایک بار پھر کال کرتی ہے، اس بار رسپانس آتا ہے۔ عرفات ہیلو۔ نصیبہ ہیلو، کیسی ہے تمہاری طبیعت؟ عرفات ایک بار اپنے فون کو دیکھتا ہے، اسے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ نصیبہ اسے کال کر سکتی ہے۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، تمہیں کس نے بتایا؟ نصیبہ الفیہ نے۔ کیسے لگی چوٹ؟ عرفات کچھ نہیں ہوا، بس سیڑھی سے گر گیا تھا۔ نصیبہ جھوٹ مت کہو، مجھے پتا ہے کیوں کر رہے ہو یہ سب۔ تمہاری فیملی کیا سوچتی ہوں گی میرے بارے میں؟ عرفات تم اپنے پیرنٹس کے ایک ہی بیٹے ہو، کچھ ایسا مت کرنا جس سے تمہارے پیرنٹس کو پریشانی ہو۔ عرفات میں نے انہیں پریشان کرنے کے لیے نہیں کیا، نہ میں نے کبھی ایسا کوئی کام کیا ہے، پر مجھے پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا۔ نصیبہ سچ کہنا، تم پریشان نہیں ہو یہ سب سن کر؟ نصیبہ خاموشی سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ عرفات مجھے پتہ ہے تم بالکل بھی ایسی لڑکی نہیں ہو جسے دوسرے کی پریشانی سے تکلیف نہ پہنچے۔ دیکھو عرفات، میری انگیجمنٹ ہو چکی ہے اور یہ بات میں تمہیں لاسٹ بار سمجھا رہی ہوں، اور میں نے کال اس لیے کیا تھا تاکہ تم بے فضول کی کام نہ کرو۔ میں فون رکھتی ہوں۔ عرفات ہیلو، دوسری طرف سے فون کٹ جاتا ہے۔ نصیبہ فجر کی نماز پڑھ کر نصیبہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہے۔ اے میرے اللہ، میں نہیں چاہتی میری وجہ سے کسی کو تکلیف پہنچے۔ مجھے نہیں پتا اس کے دل میں میرے لیے اتنی محبت کیسے پیدا ہو گئی، پر میں اب کیا کروں میرے خدا، مجھے کسی کی نظر میں برا نہ بنا دینا۔ اس کے دل سے میری محبت تو نکال دے اور وہ بھی سکون کی زندگی جیے۔ مجھے کبھی کسی کے دل میں بوجھ نہ بنا اور اسے جلد سے جلد صحت عطا کر، اور جو میرے لیے بہتر ہے ہمیشہ وہی فیصلہ کرنا، آمین۔ صبح صبح نصیبہ کچن میں چائے بناتی ہے۔ فاطمہ کیا ہوا بیٹا، آپ اتنی صبح کچن میں؟ نصیبہ جی ممی، وہ میں فجر کی نماز کے لیے اٹھی تھی تو سوچا چائے بنا دوں۔ آپ پئیں گی؟ آپ کے لیے بنا دوں؟ نہیں آپ پیے، میں پانی لینے آئی تھی، کمرے میں پانی نہیں تھا۔ نصیبہ جی ممی یہ لیجیے پانی۔ حمیرہ باجی آج آپ عرفات کے لیے لائٹ کھانا بنائیے گا باجی۔ جی آپا، آج عرفات صاحب آ جائیں گے کیا؟ جی ہاں، اسید اور عرفات کے فرینڈ گئے ہیں ہاسپٹل۔ اسید ٹھیک ہے پھر چلتے ہیں، زید تم عرفات کو لے کر گھر جاؤ، میں کچھ کام سے جا رہا ہوں، اور بیٹا آپ لوگ بھی جائے، کافی دن سے پریشان ہو رہے ہیں۔ راشد کوئی بات نہیں انکل۔ ارشد ٹھیک ہے پھر ساتھ چلتے ہیں ہم سب۔ زید ہاں چلو۔ عرفات، زید، ارشد اور راشد سب لوگ گھر آتے ہیں۔ حمیرہ کیسی ہے طبیعت؟ عرفات جی ٹھیک ہوں ابھی۔ حمیرہ ٹھیک ہے تم آرام کرو، میں باجی سے کہتی ہوں کھانا لگانے، آپ سب بھی کھانا کھا کر جائیے گا۔ زید نہیں آنٹی، ہم لوگوں کو کچھ کام تھا اس لیے ہم لوگوں کو جانا ہوگا۔ عرفات ہم لوگ چلتے ہیں۔ عرفات ٹھیک ہے بائے، بہت شکریہ تم لوگوں کا۔ راشد اتنا تو بنتا ہے بھائی۔ زید، ارشد اور راشد کار میں بیٹھے ہوئے تھے۔ ارشد مجھے ایک بات ابھی تک سمجھ نہیں آئی، عرفات نے ایسا کیوں کیا؟ راشد ہاں یار زید تجھے تو پتا ہوگا۔ زید مجھے نہیں پتا، کچھ فیملی پرابلمس ہوئے ہوں گے، ہمیں اس سے کیا، چلتے ہیں۔ عرفات کی آنکھیں دور کہیں اذان کی آواز سے کھلتی ہے۔ وہ اپنے بیڈ سے اتر کر وضو کرنے کے لیے جاتا ہے۔ وہ وضو کر اپنے روم میں آتا ہے، نماز پڑھ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے۔ میں نے آج تک کوئی لڑکی کے بارے میں سوچنا بھی ضروری نہیں سمجھا، اور نصیبہ کے لیے اپنا جان دینے کا بھی سوچ لیا۔ یہ مجھے کیا ہوا ہے؟ کیوں میں اسے کھونا نہیں چاہتا؟ میں ایسا کیا کروں جو وہ مجھے مل جائے؟ اے خدا، مجھے جو بھی ملا ہے بن مانگے ملا ہے، تو نے مجھے بن مانگے اتنا عطا کیا ہے کہ میں ساری عمر بھی شکر ادا کروں تو بھی کم ہے۔ اے میرے رب، اس کی محبت سے مجھے سکون ملتا ہے، اسے میری نصیب میں لکھ دے۔ اگر وہ میرے لیے بہتر نہیں ہے تو اسے مجھے بہتر بنا کر عطا کر، پر میرے رب مجھے اس کے علاوہ کچھ اور نہیں چاہیے۔ میرے دل میں اس کے لیے اتنی محبت پیدا کرنے والا بھی تو ہی ہے۔ اگر وہ میرے لیے بہتر نہ ہوتی تو بے شک وہ میرے دل میں اس کے لیے محبت نہ ڈالتا۔ میری دعاؤں میں اپنی کن فرما دے، آمین کہہ کر وہ اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتا ہے۔ اس کی زندگی میں اتنا سکون
کبھی نہیں آیا تھا جتنا آج آیا ہے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے رب نے اسے ساری چیزیں عطا کر دی ہوں۔ حمیرہ کیا ہوا، طبیعت ٹھیک ہے آپ نے ناشتہ کیا؟ عرفات جی ابھی کر لوں گا۔ حمیرہ ٹھیک ہے، میں باجی سے کہہ دیتی ہوں ناشتہ کر دوا بھی لینا ہے آپ کو۔ جی امی۔ نصیبہ این جی او میں کام کر رہی ہوتی ہے، عالیہ آتی ہے این جی او پر۔ عالیہ ہیلو میڈم کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں، اپنا بتاؤ، یہاں کیسے؟ یہاں سے گزر رہی تھی تو سوچا تم سے ملوں۔ اچھا کیا تم نے۔ تو شادی کب کر رہی ہو؟ عالیہ کو ساری باتیں بتاتی ہے۔ عالیہ پلیز یہ بات تم الفیہ کو نہیں بتانا۔ ٹھیک ہے نہیں بتاؤں گی۔ تمہیں نہیں لگتا عرفات کو بتا دینا چاہیے؟ ایسے بھی وہ رشتہ تو بھیجنا چاہتا تھا تمہارے گھر۔ نہیں عرفات کو کچھ پتہ نہیں چلنا چاہیے، تم دیکھ رہی ہو نا اس کی حالات۔ تمہارے منع کرنے کی کوئی وجہ تو ہوگی۔ دیکھو عالیہ، میری فیملی اور اس کی فیملی بیک گراؤنڈ الگ ہے، وہ لوگ بہت ریچ ہیں اور اس کی فیملی میرے لیے تیار بھی نہیں ہے، اور وہ اپنے گھر کا اکلوتا لڑکا ہے۔